مجلس کی جانب سے آنے والے انتخابات کی تیاریاں زور و شور سے چل رہی ہیں۔ مجلس کے نامزد کیے گئے امیدوار جگہ جگہ کا پیدل دورہ کر رہے ہیں اور مقامی لوگوں سے ملاقات کرتے ہوئے ان کے مسائل جان کر حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آج اے آئی ایم آئی ایم پارٹی کے فلور لیڈر اکبر الدین اویسی اور دیگر نے مل کر بندلہ گڑا جہانگیر آباد کا پیدل دورہ کیا اور مقامی لوگوں نے کثیر تعداد میں ان کی گل پوشی کرتے ہوئے ان کا استقبال کیا۔ تم جا رہے ہیں نا، سب اچھے ہیں نا آپ لوگ؟ دواخانے میں دواخانے کو